अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है मेरे चैनल ज़हान उर्दू एकेडमी पर। आज हम पढ़ेंगे खलीलुर रहमान आज़मी के बारे में और जानिसार अख्तर के बारे में। ठीक है, जानिसार अख्तर के बारे में। इनकी जो पैदाइश है वो 19 अगस्त 1978 ईस्वी को हुई है। 1927 की बात, 1927 में जो है कुर्रतुल ऐन हैदर की भी पैदाइश हुई है 1927 में। उनकी जो वफ़ात है वो 1978 में हुई है, लेकिन कुर्रतुल ऐन हैदर की वफ़ात जो है 2007 में हुई है नोएडा में। ठीक है, नाम है इनका खलीलुर रहमान था और जो तखल्लुस है नाम है खलीलुर रहमान था और आज़मी अपने वतन की निस्बत से लिखते थे। खलीलुर रहमान आज़मी जो हैं वो 9 अगस्त 1927 ईस्वी सीधा सुल्तानपुर ज़िला आज़मगढ़ में पैदा हुए थे और खलीलुर रहमान आज़मी का इंतकाल 1978 में को अलीगढ़ में हुआ। इससे पहले हमने पढ़ा था कि आज़मगढ़ में और पैदाइश हुई है और अलीगढ़ में उनकी वफ़ात हुई है। तो आज़मगढ़ में जिनकी पैदाइश और अलीगढ़ में उनका इंतकाल हुआ है तो वो खलीलुर रहमान आज़मी के अलावा एक और शायर हैं जिनका नाम है जो नाम है वो इससे पहले जो हमने पढ़ा था खलीलुर रहमान वो मोइन अहसन जज़्बी की। मोइन अहसन जो जज़्बी हैं उनकी जो है उनकी भी है आज़मगढ़ में पैदाइश हुई है और अलीगढ़ में इंतकाल हुआ। ठीक है, 1927 को सीधा और ये उनकी जो हुई है वो तो 1900 उनकी जो पैदाइश हुई है 1912 से और 2005 में इनका इंतकाल हुआ है। खलीलुर रहमान के जो वालिद का नाम था वो मोहम्मद शफी था और वालिदा का राबिया बेगम। खलीलुर रहमान के ज़िद्द आला शालार खान पठानों के यूसुफ ज़ई कबीले से था जो बैलुल लोदी के ज़माने में हिंदुस्तान आए थे। मोहम्मद शफ़ी सौदा के वालिद का भी नाम था मोहम्मद शफ़ी। खलीलुर रहमान की शादी है वो राशिदा बेगम से 1957 में हुई है। खलीलुर रहमान की शायरी की इब्तिदा जो है वो नज़्म नक्शो नातमाम से 1946 में हुई है। खलीलुर रहमान ने BA जो है अलीगढ़ से 1949 में किया था। खलीलुर रहमान ने तेलंगाना पर 1949 पर एक नज़्म लिखी जिसकी वजह से उन्हें जेल जाना पड़ा था। ऐसे हज़रत मोहानी भी जेल गए थे। हज़रत मोहानी जो है और कब जेल गए थे, पहले गए थे 1908 में, फिर 1921 में, वो 1914 में और फिर 1921 में 14 या फिर 21 वो 16 में 16 है 1916 फिर 1921 में। खलीलुर रहमान 1947 में फिसादियों ने मुसलमान होने के जुर्म में खलीलुर रहमान आज़मी को मार कर ट्रेन से फेंक दिया था जब वो बाकिर मेहदी के साथ दिल्ली से अलीगढ़ आ रहे थे। खलीलुर रहमान अंजुमन तरक्की पसंद अलीगढ़ की शाख के सेक्रेटरी होने की वजह से 1949 में 4 माह कैद में रहे क्योंकि अंजुमन की कुल हिंद पॉलिसी के पेश नज़र हुकूमत ने अंजुमन को गैर कानूनी करार दिया था। खलीलुर रहमान MA की तालीम के दौरान 1951 में अलीगढ़ मैगज़ीन के एडिटर रहे थे। अलीगढ़ मैगज़ीन के 1951 में खलीलुर रहमान ने MA का इम्तिहान अलीगढ़ से 1951 में इम्तियाज़ के साथ पास किया। खलीलुर रहमान का जो तकर्रुर था वो बहैसियत लेक्चर शोबा उर्दू अलीगढ़ ने 1953 में हुआ। खलीलुर रहमान को उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक पर अलीगढ़ से PhD की डिग्री 1957 में मिली थी। कब मिली थी? 1957 में। खलीलुर रहमान का तकर्रुर बहैसियत रीडर मुस्लिम यूनिवर्सिटी में 1966 में हुआ। खलीलुर रहमान ने एक फिल्मी रिसाला बेदरी निकाला था। गुंचा के मुदीर शागिल फ़खरी ने आज़मी के नज़्म अनोखा खेल पर इनाम से नवाजा था। किस पर? अनोखा खेल इनाम पर किसने नवाजा था? गुंचा के मुदीर शागिल फ़खरी। खलीलुर रहमान ने एक फ़ारसी एहसास के साथ फ़राक की शायरी को मॉडल बनाया है। खलीलुर रहमान बुनियादी तौर पर क्लासिकी मिजाज के शायर हैं। किसके? क्लासिकी मिजाज के। खलीलुर रहमान के लहज़े में मीर के अलावा आतिश का लहजा भी सुनाई देता है। खलीलुर रहमान जो हैं वो एक तरक्की पसंद शायर थे। खलीलुर रहमान
आज़मी को तरक्की पसंद अदबी सरमाए का मुहाकमा करने खलीलुर रहमान आज़मी ने एक कौन सा रिसाला निकाला था? बेदारी। कौन सा रिसाला निकाला था मैंने? बेदारी। गुंचा के मुदीर कौन थे? गुंचा के मुदीर सादुल फाखरी ने अनोखा खेल पेन में इनाम से नवाजा था। और फ़िराक की शायरी को जो है वो मॉडल बनाया है किसने? खलीलुर रहमान आज़मी ने फ़िराक की शायरी को। खलीलुर रहमान आज़मी जो हैं वो बुनियादी तौर पर क्लासिकी मिजाज के शायर हैं। खलीलुर रहमान के लहजे में मीर के अलावा आतिश का लहजा भी सुनाई देता है। खलीलुर रहमान एक तरक्की पसंद शायर हैं। ठीक है, कैसे शायर हैं? तरक्की पसंद शायर। खलीलुर रहमान आज़मी को तरक्की पसंद अदबी सरमाए का मुहाकमा करने वाला अदीब कहा जाता है। खलीलुर रहमान आज़मी के कारनामे, इनका जो शेरी मजमूआ है वो है कागज़ी पेराहन। कागज़ी पेराहन जो 1955 में शाये हुआ और इसी साल नासिर कासिम का शेरी मजमूआ बिरग़्न इब्न इंशा का चांद नगर भी शाये हुआ। इस मजमूए में नज़्मों गज़लों की तादाद तकरीबन बराबर है, मगर तरतीब की वजह से नज़में ज़्यादा नुमायाँ हैं। दूसरा शेरी मजमूआ है नया अहदनामा। ये दोनों शेरी मजमूए बहुत ही अहम हैं, कागज़ी पेराहन और नया अहदनामा। ये ज़्यादातर नया अहदनामा पूछा जाता है कि किसका है, तो वो किसका है? खलीलुर रहमान आज़मी का। कागज़ी पेराहन 1955 में और नया अहदनामा 1965 में। शाद के ठीक 10 साल बाद शायद वो कागज़ी पेराहन के साथ के 10 साल बाद। इस मजमूए में गज़लें नज़मों के मुकाबले में ज़्यादा है और उसमें हिज़बियात और शेर आशूब भी हैं। तीसरा शेरी मजमूआ है ज़िंदगी ए ज़िंदगी, जो यूपी उर्दू अकादमी ने उनके इंतकाल के बाद 1983 में शाया किया। उनकी वफ़ात हुई थी 1978 में, पैदाइश हुई थी 1912 में। ठीक है, तो ये इनके 3 शेरी मजमूए कौन से हैं? नया अहदनामा, ज़िंदगी, शुरूर पहला है कागज़ी पेराहन, दूसरा है नया अहदनामा, तीसरा मजमूआ कौन सा है? ज़िंदगी है। ज़िंदगी 1983 में। पहला जो शाया हुआ वो 1955 में, दूसरा 1965 में और तीसरा 1983 में। ज़िंदगी ए ज़िंदगी नया अहदनामा की इशाअत यानी 1965 के बाद से बिस्तर मिर्ग तक की शायरी पर मुश्तमिल है। इस मजमूए कलाम में चंद किताबों और नातिया कलाम के अलावा 42 गज़लें और 15 नज़में शामिल हैं। खलीलुर रहमान आज़मी का एक मजमूआ कलाम आईना खाना में 1955 भी है। आसमां आसमां 2000 ईस्वी में खलीलुर रहमान आज़मी के शायरी का इंतखाब है। आसमां आसमां इनकी तनकीदी तसनीफ़। फ़िक्र फ़न खलीलुर रहमान आज़मी के तनकीदी मज़ामीन का पहला मजमूआ है। कौन सा? फ़िक्र फ़न। ये पूछा जाएगा हो सकता है कि फ़िक्र फ़न किसकी तनकीदी मज़ामीन का मजमूआ है, तो वो है खलीलुर रहमान आज़मी से 1912 से 1978 वाले का, जो आज़ाद किताब घर दिल्ली से 1956 में शाये हुआ। फ़िक्र फ़न के तमाम मज़ामीन शायरी की तनकीद से मुताल्लिक़ हैं। इसमें मुख्तलिफ़ असालीब के 10 शोरा गालिब, ज़फ़र, दर्द, हसरत, दाग, मोमन, जोश, जमील मज़हरी, मिजाज और जज़्बी की शायरी से मुताल्लिक़ मज़ामीन शामिल हैं। जवाए निगाह खलीलुर रहमान आज़मी के तनकीदी मज़ामीन का दूसरा मजमूआ है जवाए निगाह, जो फ़िक्र फ़न की इशाअत के ठीक 10 साल बाद 1966 में शाया हुआ। मज़ामीन जो है नवा आज़मी का तीसरा तनकीदी मज़ामीन का मजमूआ है, जो 1977 में शाया हुआ। उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक आज़मी के PhD का तहकीकी मक़ाला है, जो अंजुमन तरक्की उर्दू अलीगढ़ से 1972 में शाया हुआ। ये दिया जा सकता है कि उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक किसका PhD का मक़ाला है, तो ये है खलीलुर रहमान आज़मी का। मुक़द्दमा कलाम आतिश खलीलुर रहमान आज़मी के तालिब इल्मी के ज़माने का लिखा हुआ मक़ाला है, जो रिसाला निगार में 1948 में शाया हुआ और अंजुमन तरक्की उर्दू से 1959 की शक्ल में शाया हुआ। पूछा जाता है, ये पूछा गया है UGC नेट में कि मुक़द्दमा वो आतिश के कलाम पर मुक़द्दमा किसने लिखा है, तो खलीलुर रहमान आज़मी का। ये UGC नेट में पूछा गया है
جنوری 2025 میں جو ایگزام ہوا تھا یا پھر جنوری 2000 جون میں جو ایگزام ہوا تھا اس میں یہ کوشچن پوچھا گیا تھا۔ نیاز فتح پوری نے اس مقالے کو شائع کرتے ہوئے نگار کے اداریہ میں لکھا تھا کہ اس مقالے میں وہی آن بان ہے جو آتش کی شاعری کا خاشہ ہے۔ رشید احمد صدیقی نے آتش پرست کہہ کر اس مقالے پر داد دی۔ رشید احمد صدیقی نے کس پہ؟ تو مقدمہ کلام آتش پر جو انہوں نے لکھا ہے اس پر رشید احمد صدیقی نے آتش پرست کہا، لیکن یگانہ چنگیزی نے بھی اپنے آپ کیا کہا ہے؟ آتش پرست کہا ہے۔ نوائے ظفر جو ہے مقدمہ انتخاب 1975 انجمن ترقی اردو دہلی، نئی نظم کا سفر، یہ مقدمہ انتخاب 1972 مکتبہ جامعہ نئی دہلی سے شائع ہوا۔ مثنوی شہر البیان مقدمہ 1976 سر سید بک ڈپو علی گڑھ۔ خلیل الرحمن اعظمی کی جو نظمی ہیں، شام داغ، جن راتوں میں نیند نہ آئی، آخری رات، لمحہ جاذبہ، بن لکھی کہانی، میرے اداس دل نہ رو، ہنگام وصل، سورج مکھی کا پھول، کنج محبت، اپنی تصویر سے، آدمیوں کے میلے میں، مٹی کا گیت، اصحاب فیل، آپ بیتی میرے خوابوں کی زمین، کہانیاں، متھلا دیس، نیا جنم، برہ کی ریکھا، دوری، نجرانی، تنہائی سے آگے، بدلتے موسم، میں، دن کے خوابوں سے ڈر لگتا ہے، سلسلے شعلوں کے، وجدان، نیا عہد نامہ، ٹانڈو ناچ، نیا آدمی، میں گوتم نہیں ہوں۔ اب ان کے منتخب اشعار دیکھ لیتے ہیں۔ کھڑکیاں جاگتی آنکھوں کی کھلی رہنے دو، دل میں مہتاب اترتا ہے اسے جینے سے، زہر غم پی کے بڑھی اور بھی جینے کی ہوس، زندگی بھر نہ کبھی موت پا لائے ایماں، یہ سچ ہے ایک زہر غم ہی آیا اپنے حصے میں، مگر یہ زہر پی کر بھی ہم نہ جینے سے باز آئے، رخصت ہوئے یہ کہہ کر اس سوکھی کی گلی سے، اب پھر گلے ملیں گے ہم جا کے زندگی سے، کس ناز سے لایا ہے ہم نے غم ہجراں کو، اس غم کو ذرا آ کر سینے سے لگا جانا، غم دوراں میرے بازوئے شکستہ سے نہ کھیل، مشغلے میری جوانی کے لیے اور بھی ہیں۔ پیدائش ان کی 1912 میں ہوئی تھی، وفات 1978 میں ہوئی تھی۔ پیدائش جو ہے اعظم گڑھ میں ہوئی تھی، اور وفات جو ہے وہ کہاں ہوئی تھی؟ علی گڑھ میں۔ ان کے شعری مجموعے کون کون سے ہیں؟ کاغذی پیراہن، کاغذی پیراہن، ٹھیک ہے، کاغذی پیراہن، دوسرا ہے نیا عہد نامہ، سرور زندگی ہے، تیسرا ہے نیا عہد نامہ، پہلا جو ہے وہ 1955 میں شائع ہوا، دوسرا 1965 میں، دوسرا ہے 1983 میں۔ یہی ہے نا، ایک بار چیک کر لیتے ہیں۔ دیکھیں، کاغذی پیراہن 1955، نیا عہد نامہ 1965 میں، اور زندگی اے زندگی، اچھا دوسرا جو مجموعہ ہے وہ نیا عہد نامہ ہے، تیسرا جو ہے وہ زندگی ہے، میں نے دوسرا بتایا تھا لیکن یہ تیسرا زندگی ہے 1965 میں، ٹھیک ہے۔ اور انہوں نے مقدمہ لکھا ہے آتش کے اس پہ کلام پر، اور انہوں نے مثنوی شہر البیان پر بھی انہوں نے مقدمہ لکھا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم پڑھیں گے جانثار اختر کے بارے میں۔ جانثار اختر جو 6 فروری 1914 کو ان کی پیدائش اور 19 اگست 1976 کو ان کی وفات ہوئی ہے۔
1914 میں کسی اور کی بھی پیدائش ہوئی تھی. کس کی ہوئی تھی؟ کرشن چند کی. کرشن چندر کی. نام تھا ان کا سید جانثار حسین رضوی اور تخلص اختر. جانثار اختر کی پیدائش 6 فروری 1914 کو گوالیر میں ہوئی. گوالیر. جانثار اختر کا جو انتقال ہے وہ 19 اگست 1976 کو ممبئی میں ہوا تھا. جانثار اختر کے والد مظفر خیرآبادی خمریات کے مشہور شاعر تھے. وطن خیرآباد. جانثار اختر نے 1934 میں انٹرمیڈیٹ پاس کیا تھا. جانثار اختر نے 1937 میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے BA کی ڈگری حاصل کی تھی. جانثار اختر نے ایم اے اردو فرسٹ کلاس سے 1939 میں پاس کیا تھا. وکٹوریہ کالج میں بحیثیت لیکچر جان نثار کا جو تقرر ہے وہ 1940 میں ہوا تھا. جانثار اختر کا نکاح جو ہے ممتاز شاعر نزاز لکھنوی کی بہن شفیع سراج الحق سے 25 دسمبر 1943 کو ہوا تھا. پیدائش کب ہوئی تھی؟ 1914 میں. اب وفات کب ہوئی تھی؟ 1976 میں. 1945 میں ان کے یہاں ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام انہوں نے اپنے ایک مصرعہ لمبا کسی جادو کا فسانہ ہوگا کی مناسبت سے جادو رکھا اور ان کا یہی بیٹا بعد میں فلمی دنیا میں جاوید اختر کے نام سے مشہور ہوا. جانثار اختر نے 13 برس کی عمر میں اپنی پہلی غزل گئی. ان کے بیٹے کا کیا نام تھا؟ جاوید اختر. جانثار اختر فلمی دنیا سے بھی وابستہ رہی ہیں. نغمہ CID نیا انداز چھو منتر سریم کی 420 استاد نیا رنگ رنگیلی رضیہ سلطان مائی باپ فرشتہ راگنی کلپنا وغیرہ فلموں کے لیے انہوں نے گیت لکھے. جانثار اختر کو سوویت لینڈ نہرو ایوارڈ ملا ہے. ہم نے پڑھا تھا فراق گورکھپوری کو بھی 1968 میں سوویت لینڈ نہرو ایوارڈ اور پدم بھوشن بھی ملا تھا. پدم بھوشن 1968 میں. ٹھیک ہے. جانثار اختر نے غزل کی تعریف اپنے ایک شعر میں اس طرح کی ہے: ہم سے پوچھو کہ غزل کیا ہے، غزل کا فن کیا، چند لفظوں میں کوئی آگ چھپا دی جائے. جانثار اختر کے کارنامے. جانثار کے متعدد شعری مجموعے شائع ہو چکے ہیں. پہلا شعری مجموعہ ہے جاوداں. 1943 سے 1954 تک کے کلام کو شامل کیا گیا ہے جس میں 24 نظمیں، 13 غزلیں، 1 مثنوی، 25 روایات شامل ہیں. دوسرا مجموعہ ہے گھر آنگن. 1971 میں روائیوں کا مجموعہ ہے اور اس میں کچھ قطعات بھی شامل ہیں جیسے روپ جو ہے فراق گورکھپوری کا شعری مجموعہ ہے. ایسے ہے ترانہ کس کا شعری مجموعہ ہے؟ وہ روائیوں کا مجموعہ ہے تو یہ ہے جگانا چنگیزی کا. ایسے ہی ہے گھر آنگن کس کا ہے تو وہ ہے جانثار اختر کا. تیسرا مجموعہ ہے خاکِ دل میں مختلف اصناف کو شامل کیا گیا ہے 1974 میں. چوتھی مجموعہ ہے پچھلے پہر. پہلا کون سا ہے؟ جاوداں، پھر ہے گھر آنگن، پھر ہے خاکِ دل، پھر ہے پچھلے پہر. یہ غزلوں کا مجموعہ ہے پچھلے پہر. دیگر مجموعے ہیں ہندوستان ہمارا، سویرا، کارواں، بیدار ہے انساں، تار گریباں، سلاسل، نظر باتاں، سکوت شب، انداز نظر، حرف عاشق. جانثار اختر کی نظمیں. امن نامہ. ان کی نظمیں بہت ساری ہیں. ٹھیک ہے. منتخب کا شاعر. ان کی نظمیں بہت ساری ہیں. امن نامہ. ستاروں کی سزا. زندگی صرف محبت تو نہیں، یہ ہو کر رہے گا سزا ظہیر کے نام. روز کا سلام. فنکار. گرلز کالج کی لوری. میں بہت دور چلا جاؤں گا. نظر باتاں. آغاز شوق. افشائے راز. مقابل آئینے. روشنیاں. آجا آج یاد ہے اب تک. نظر خیام. دور کوئی رات بھر گاتا رہا، کس کو دیکھ کر مطربہ. ہائے ان کی عمر کا رنگین نظام. رخصت عزم آدہ قرب و بعد. بیجاری زندگی کے منہ پر تلاش. حسرت.
تلخ نوائی اعتراض جرا مہتاب اداس شام، اقرار جمال ایک لمحہ ہنوج الرعنائی احساس خدیجہ کے نام اندیشہ انداز نظر ماتم نشاط یاد آخری ملاقات وقت کون سا گیت سونگی انجم نظارہ ساز وفا تصور بھولا افسانہ گزرے ہوئے لمحات آج بھی پچھلی پریت ان کی ہم شکل ہے ایک التجا مراجعت محبت ایک خاتون سے آج مہادمے تکرا کے کنارے برسات آ بنارس کا سفر ایک وادی سے گزرتے ہوئے لوہے مزار مہم افسانے شاکی معلوم نہ تھا زندگی بیدار ہے انسان نوجوان کھاتوں سے ہوا کی بیٹی کبھی نہیں مزدور عورتیں کھانا بدوش بگولا نوائے وقت جہاں میں ہوں مسافت اجا منی کے نام صفیہ کی یاد میں حسین آنکھ صفیہ کے نام خاک و دل خاموش آواز تمہارے شہر میں پہلا سفر آدمی کا گیت وہ دن آئے گا ہمدان تانی بند گھڑی آزادی تاب سخن سویرا مورخ سے آج اور کل اے ہمراہ قافلہ ساقی سے کارواں میرا چراغ زندگی کی آرزو جذبہ بیدار نغمے اعتراف میں ان کے گیت گاتا ہوں دیہاتی شام ترستے ہونٹ انداز نظر حرف آشنا منتخب اشعار میں اس سے نگاہیں تو ہٹانے کو ہٹا لوں پر سوچ رہا ہوں کہ برا اس کو لگے نہ سو چاند بھی چمکیں گے تو کیا بات بنے گی تم آئے تو آج اس رات کی اوقات بنے گی دیکھ جا آ کے مہکتے ہوئے گلشن کی بہار میں نے اب تک تیرے گلشن کو سجا رکھا ہے چمکتی ریت پہ یہ غسل آفتاب تیرا یہ بدن تمام سنہرا دکھائی پڑتا ہے تو اس قدر مجھے اپنے قریب لگتا ہے تجھے الگ سے جو عجیب لگتا ہے ہر ایک روح میں ایک غم چھپا لگے ہے مجھے یہ زندگی تو کوئی بددعا لگے ہے مجھے یہ علم کا سودا یہ رسالے یہ کتابیں ایک شخص کی یادوں کو بھلانے کے لیے ہیں جانشار اختر کے متعلق مختلف آراء و خیالات ہیں جانشار کے یہاں روایت کے صالحہ عناصر کی پاسداری اور عرفان کے ساتھ اس دور کے درد و داغ اور سوز و گداز کی جس طرح آئینہ داری کی گئی ہے وہ بڑے بڑوں کے بس کی بات نہیں جانشار نے نئے پن کو سمجھا بھی ہے اور بڑھتا بھی ہے یہ آل احمد سرور کا قول ہے جانشار اختر نے اپنی نظموں میں ذاتی احساسات غموں اور کشمکشوں کو آواز عطا کی ہے اس میں ان کا سماجی شعور بھی ابھر آیا یہ احتسام حسین کا قول ہے نیکسٹ ویڈیو میں ہم مثنوی کے بارے میں پڑھیں گے تب تک کے لیے خدا حافظ